नाज़रीन, इसराइल ने पूरे गजा पर कब्जे के लिए ऑपरेशन शुरू कर दिया है। दर्जनों अफराद को शहीद कर दिया। कैदियों की बाजियाबी के लिए इसराइली फौजी जराना लिबास में खान यूनिस में दाखिल हो गए, जबकि गजा की पट्टी पर इसराइली बमबारी जारी 171 फलस्तीनी जान से चले गए। मुआहिदा हो या ना हो, ईरान यूरेनियम की अफजूदगी जारी रखेगा। ईरानी वजीर खारजा की जानिब से दो टोक पैगाम सामने आ गया। जबकि फलस्तीनियों की जबरी मुंतकली की मुखालिफत करते हैं, सऊदी अरब की जानिब से यह वाज़े पैगाम भी सामने आया है। आप देख रहे हैं 92 डिजिटल और मैं हूं ज़ौक अहमद। नाज़रीन, फलस्तीनियों पर इंसानियत सोज मजालिम ढाने वाले इसराइल ने गजा में वसी पैमाने पर जमीनी कार्रवाई शुरू करने का ऐलान कर दिया है। ऑपरेशन में फौज की जनूबी कमान की अफवाज शामिल हैं, जो शुमाली और जनूबी गजा दोनों में जमीन पर काम कर रही हैं। जमीनी अफवाज को इसराइल की फजाइया की मदद हासिल है। गजा पर इसराइल के ताजा हमलों में आज कम से कम 135 अफराद शहीद हो चुके हैं, जिनमें खवातीन और बच्चों की बड़ी तादाद शामिल है। वजीर आजम नेतन्याहू ने कहा है कि नए हमले का मकसद हमास को शिकस्त देना है और इसराइली अफवाज गजा में दाखिल और फिर बाहर नहीं निकलेंगी, ये तजवीज करते हुए कि गैर मुआयना मुद्दत तक फौजी कब्जे की जरूरत है। जबकि अल अरबिया के जराए ने आज पीर के रोज बताया है कि इसराइली फौज की एक खसूसी फौज गजा की पट्टी के शहर खान यूनिस के वस्त में दाखिल हो गई है, ताकि इसराइली कैदियों को निकालने का मिशन अंजाम दे सके। तहम जराए ने वाज़ेह किया कि इस कार्रवाई के दौरान कोई इसराइली यरगमाली रिहा नहीं कराया जा सका। जराए ने मजीद इंकशाफ किया कि यह खसूसी फोर्स खवातीन का लिबास पहनकर और पनाहगजीनों के बैग उठाए हुए दाखिल हुई। इसने अल कसाम ब्रिगेड्स के एक जिम्मेदार को गिरफ्तार करने की कोशिश की, जिसके बारे में इतला मिली थी कि वो मुमकिना तौर पर कुछ कैदियों के हमरा सुरंगों से बाहर निकला है। बाद अज़ां यह वाज़ेह हुआ कि वहां कोई कैदी मौजूद नहीं, तो फोर्स कार्रवाई के बाद वापस चली गई, जबकि इसके नताइज पूरी तरह वाज़ेह नहीं हो सके। इसी दौरान एक इसराइली जराए ने बताया कि इस कार्रवाई का मकसद अल कसाम ब्रिगेड्स के एक रहनुमा को अगवा करना और साथ ही कैदियों को निकालना था। दूसरी तरफ इसराइली फौज के तर्जुमान ने ऐलान किया कि इसराइली अफवाज गजा के तमाम इलाकों में अरबाद जदून के नाम से ऑपरेशन अंजाम दे रही है। ताहम तर्जुमान ने खान यूनिस की इस मखसूस कार्रवाई का जिक्र नहीं किया। इसराइली फजाई हमलों की एक नई लहर खान यूनिस के मुख्तलिफ इलाकों को लपेट में ले रही है। नुमाइंदे के मुताबिक इसराइली हेलीकॉप्टर्स ने 2 और जंगी तैयारों ने एक हमला किया, जबकि मशरकी खान यूनिस पर शदीद फायरिंग भी की गई। इसके अलावा एक फजाई हमले में जनूबी गजा में नासिर अस्पताल के करीब एक पनाहगाह स्कूल को निशाना बनाया गया। यह जमीनी सूरत हाल ऐसे वक्त में सामने आ रही है जब गुज़िश्ता रोज इसराइली फौज ने ऐलान किया कि उसकी जमीनी फोर्सेस ने शुमाली और जनूबी गजा के मुख्तलिफ इलाकों में अरबाद जदून के नाम से कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। इसराइली दिफाई जराए ने बताया कि 5 इन्फेंट्री और बख्तरबंद ब्रिगेड्स इस कार्रवाई में शरीक हैं, जिसका मकसद गजा के कुछ हिस्सों पर दोबारा कब्जा करना और इन इलाकों को मुकम्मल तौर पर जमीन के बराबर करना है। इतवार को ही इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू ने ऐलान किया था कि गजा में एक जबरदस्त अस्करी मार्का शुरू हो चुका है और इसराइली अफवाज फलस्तीनी इलाके में दाखिल हो चुकी हैं। उसने एक्स प्लेटफॉर्म पर जारी करदा वीडियो में कहा कि हम पूरी कुव्वत से गजा में दाखिल हो रहे हैं ताकि जंग के अहदाफ हासिल किए जा सके। इसराइल इस वक्त गजा की पट्टी में हमास पर अस्करी दबाव बढ़ाने की कोशिश कर रहा है ताकि मुज़ाकरात की मेज पर उसे मजीद रियायतें देने पर मजबूर किया जा सके। ये बात बरतानवी खबरसां एजेंसी ने बताई। उधर हमास की जानिब से इस शर्त पर इसरार किया जा रहा है कि तमाम इसराइली कैदियों की रिहाई के बदले में मुकम्मल जंगबंदी और इमदाद की फराहमी की जमानत दी जाए, जबकि अभी तक इसराइली फौज के अंदाजों के मुताबिक 7 अक्टूबर 2023 से गजा में तकरीबन 58 इसराइली कैदी मौजूद हैं, जिनमें से 24 जिंदा बताए जा रहे हैं। जबकि नाज़रीन, ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची ने कहा है कि मुआहिदा हो या ना हो, दोनों सूरतों में ईरान यूरेनियम की अफजूदगी जारी रखेगा। उनकी जानिब से कहा गया कि अगर अमेरिका चाहता है कि ईरान जौहरी हथियार हासिल ना करे तो मुआहिदा मुमकिन है। हम इस मकसद के लिए संजीदा बात पर तैयार हैं। जबकि अमेरिका ईरान जौहरी मुआहिदे से मुतल्लिक सोशल मीडिया पर बयान में अब्बास इराक्ची का कहना था कि अमेरिका ईरान के पास जौहरी हथियार ना होने की यकीन दहानी चाहता है। इस यकीन दहानी का एक मुआहिदा दस्तरस में है। उन्होंने मजीद कहा कि हम ऐसे हल पर बातचीत के लिए तैयार हैं जो हमेशा के लिए इसको यकीनी बनाए ताहम ईरान मुआहिदे के साथ या उसके बगैर यूरेनियम की अफजूदगी जारी रखेगा। जबकि सऊदी अरब ने गजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा किया है और फलस्तीनी अवाम की जबरी बेदखली की कोशिश को यकसर मुस्तरद कर दिया है। अल जजीरा के मुताबिक अरब लीग के बगदाद में होने वाले अहम इजलास के दौरान सऊदी अरब के वजीर ममलिकत बराए अमूर खारजा आदिल अल जबीर ने खिताब करते हुए कहा कि इसराइल की जानिब से गजा में होने वाले जराइम और इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां
بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی توہین ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب کو مل کر فلسطینی عوام کی مشکلات کم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ عادل الجبیر نے فلسطینیوں کی جبری منتقلی کے خلاف سعودی عرب کا موقف دہرایا اور غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ بھی کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ سعودی عرب ایسی کسی بھی تجویز یا حل کو مسترد کرتا ہے جو فلسطینی قوم کی حق خود ارادیت اور آزادی کے جائز مطالبات پر پورا نہ اترتا ہو۔ ان مطالبات میں خود مختار اور آزاد فلسطینی ریاست کے قیام بھی شامل ہے جو 1967 کی سندوں کے مطابق ہوا اور مشرقی یروشلم اس کا دارالحکومت ہو۔ خیال رہے یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب گزشتہ روز امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ غزہ سے 10 لاکھ فلسطینیوں کو مستقل طور پر لیبیا منتقل کرنے کے منصوبے پر کام کر رہی ہے۔ ایک سابق امریکی عہدیدار کا کہنا ہے کہ امریکہ نے لیبیا کی قیادت کے ساتھ اس منصوبے کے حوالے سے تبادلہ خیال بھی کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق فلسطینیوں کی آباد کاری کے بدلے ٹرمپ انتظامیہ لیبیا کے منجمد اربوں ڈالر بحال کرے گی، جبکہ امریکہ کے دباؤ پر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے غزہ کی پٹی میں بنیادی انسانی امداد کی فوری بحالی کا حکم دیا ہے، جو اسرائیلی کابینہ کے دائیں بازوں کے حلقوں میں نہایت غیر مقبول فیصلہ ہے۔ امریکہ کی طرف سے کئی ماہ سے جاری ناکہ بندی ختم کرنے کے لیے اسرائیل پر دباؤ بڑھ رہا تھا اور امریکہ کا اسرائیل سے تعاون خطرے میں پڑ گیا تھا۔ ٹائمز آف اسرائیل کی رپورٹ کے مطابق یہ اقدام سیکیورٹی کابینہ کے اجلاس میں فوجی حکام کی سفارش پر منظور کیا گیا، جنہوں نے مبینہ طور پر خبردار کیا تھا کہ اقوام متحدہ اور امدادی تنظیموں کے پاس خوراک کا ذخیرہ مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے، جس سے شدید انسانی بحران پیدا ہو چکا ہے۔ وزراء کے درمیان اس معاملے پر کوئی ووٹنگ نہیں ہوئی، حالانکہ کچھ وزراء نے اس فیصلے کی سخت مخالفت کی کیونکہ یہ ان اعلیٰ حکام کے بارہا دیے گئے بیانات کے برخلاف تھا جنہوں نے حالیہ مہینوں میں یہ عزم کیا تھا کہ حماس کو امداد کی تقسیم کے اختیارات سے روکنے کا کوئی نظام نافذ ہونے تک امداد بحال نہیں کی جائے گی۔ تاہم یہ امداد پہلے سے استعمال شدہ طریقہ کار کے تحت دوبارہ شروع کی جا رہی ہے۔ اب اس تمام تر صورتحال کے اندر جو کردار ڈونلڈ ٹرمپ نے ادا کیا ہے، اس کے بعد کچھ حلقوں میں یہ بات چلنا شروع ہو گئی ہے کہ کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے سب جھوٹ بولا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب وہ انتخابی مہم کے اندر تھے، جب وہ لوگوں سے ووٹ مانگ رہے تھے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں غزہ کا مسئلہ حل کراؤں گا، وہاں پر امن قائم ہوگا، میں اسرائیل کو روکوں گا۔ پھر اپنی انہی تقاریر کے دوران انہوں نے ایک اور دعویٰ بھی کیا، انہوں نے کہا کہ میں رشیا اور یوکرین کی وار کو بھی ختم کراؤں گا اور یہ میرے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہوگی، میں 1 منٹ میں یہ سب کچھ ختم کروا دوں گا۔ 20 تاریخ کا سب کو انتظار تھا اور 20 جنوری کو جب انہوں نے اپنا عہدہ سنبھالا صدارت کا ڈونلڈ ٹرمپ نے، تو 19 جنوری کو غزہ اور اسرائیل کے درمیان ایک معاہدہ طے پاتا ہے اور سیز فائر ہو جاتا ہے، یعنی یہ بربریت رک جاتی ہے۔ اس معاہدے کے تحت مختلف تجاویز ہوتی ہیں جس میں قیدیوں کی رہائی سب سے اہم تجویز ہوتی ہے اور اس پر عمل کیا جاتا ہے، لیکن یک طرفہ طور پر اسرائیل اس معاہدے کو توڑ دیتا ہے اور یہ معاہدہ توڑنے کے بعد وہ ظلم کی نئی داستانیں رقم کرتا ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے جو دعویٰ کیا تھا اپنے ووٹرز سے، جو وعدہ کیا تھا، وہ انہوں نے پورا نہیں کیا، اور آج جب اسرائیل بربریت وہاں پر پھیلا رہا ہے تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ کیوں خاموش ہیں؟ مشرق وسطیٰ میں جب وہ ابھی عرب ممالک کے اندر گئے تو غزہ پر کیوں کوئی ایسا پلان پیش کیا گیا جس پر ایک بار پھر سے سیز فائر ہو سکے، جبکہ یہ توقع کی جا رہی تھی؟ یوکرین اور رشیا کی وار اپنی جگہ موجود ہے، وہ بھی نہیں رکی، تو کیا یہ سب جو وعدے انہوں نے الیکشن میں کیے یا جب صدر بننے کے فوراً بعد انہوں نے کیے، یہ سب جھوٹے تھے؟ اور وہ اس تمام عرصے کے اندر کیا وہ جھوٹ ہی بولتے رہے ہیں تاکہ اپنے ووٹرز کو قائل کرنے میں کامیاب ہو جائیں؟ اور ان کو یہ علم ہے کہ وہ اس بار آخری دفعہ صدر بن رہے ہیں، کیونکہ امریکہ کے اندر قانون کے مطابق ایک شخص صرف 2 دفعہ ہی صدر بن سکتا ہے اور یہ ان کا دوسرا ٹینیور ہے۔ تو جھوٹ کی بنیاد پر کیا وہ صدر بنے؟ پھر ساتھ ہی ساتھ جن لوگوں کی وہ زمین ہے، غزہ میں رہنے والے لوگوں کی جو زمین ہے، وہ ان کا حق ہے۔ وہاں پر کوئی بلڈنگ، کوئی عمارت، کوئی ہسپتال، کوئی اسکول، کوئی مال، کوئی دکان، کوئی گھر نہیں چھوڑا گیا، سب ملبے کا ڈھیر بنا دیا گیا ہے۔ سوچا یہ جا رہا تھا کہ وہ تمام عالمی طاقتیں جو خاموش رہیں وہ یہاں پر اپنا کردار ادا کریں گی، اور جو اسرائیل اور حماس کے درمیان سیز فائر ہوا تھا، جو معاہدہ طے پایا تھا جس سے یہ بربریت رک گئی تھی، اس کے بعد وہ امداد دے کر اس شہر کو دوبارہ اسی طرح قائم کریں گی جیسے یہ پہلے تھا۔ لیکن یہاں پر تو معاملہ بالکل مختلف ہے۔ یہاں پر تو ایک طرف بربریت کی جاتی ہے، دوسری طرف تمام عرب ممالک خاموش رہتے ہیں، اور تیسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ میں ان لوگوں کو کسی اور ملک میں منتقل کر دوں گا، اور ایسے ملک جن کے اثاثے انہوں نے منجمد کیے ہوئے ہیں،
لیبیا جیسے ملک یا دیگر ممالک وہاں پر منتقل کر دیں گے۔ اس کو سمجھنے کے لیے آپ یہ سمجھیے کہ جب افغان وار ہوتی ہے تو افغانستان کے لوگ پاکستان کے اندر آ کر یا ایران کے اندر آ کر رہتے ہیں، اسی طرح یہ چاہتے ہیں کہ یہ لوگ غزہ کے لوگ جو ہے وہ لیبیا کے اندر جا کر رہیں، وہ اپنا ملک کیوں چھوڑیں اور کسی کے رحم و کرم پر کیوں جا کر جائیں؟ کوئی ایسی صورتحال تو ہے نہیں جس کے اندر ان کے ملک کے اندر قحط ہو۔ یہ تو ایک انسانی قحط کی صورتحال بنائی گئی ہے، انسانی ظلم کیا جا رہا ہے اور ظالم کا ساتھ خاموشی سے بھی دیا جا رہا ہے اور ببانگ دہل بھی دیا جا رہا ہے۔ خاموشی سے ہمارے اسلامی ممالک دے رہے ہیں اور ببانگ دہل امریکہ جیسے ممالک دے رہے ہیں۔ تو اس صورتحال کے اندر یہ جو امن کا لیبل اپنے اوپر لگاتے ہیں، اور آپ صرف ماضی کے اندر جا کر دیکھیں، یہ جو سب سے بڑا امن کا دائی امریکہ بنتا ہے، سب سے زیادہ امن خراب اسی نے کیا۔ افغانستان میں امن اس نے خراب کیا، عراق کے اندر امن اس نے خراب کیا، لیبیا کے اندر امن اس نے خراب کیا، پھر آپ دیکھ لیں کہ غزہ کے اندر جو بھی امن ہے اس میں بھی اس کی پشت پناہی ہے۔ اور نیوکلیر ویپنز کا آج تک ہسٹری میں ایک ہی ملک نے استعمال کیا ہے، اور وہ ملک کون ہے؟ وہ امریکہ ہے، اور یہ درس دیتا ہے دوسروں کو۔ آپ اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔